تبدیلی تھی کہ جہاں آپ لوگوں کا انتظار نہیں کر رہے بلکہ آپ لوگوں تک خود پہنچ رہے ہیں ان سے معلومات حاصل کرنے. اللہ جی ڈی گجرا والا بول رہے ہیں تنا گل وچوں کٹی گئی تھی میں تانوں دس رہا سی کہ اپنے وزیراعلی صاحب دے حکم نال نا اسی پروگرام شروع کیتا کہ رجسٹریاں والے نوں مشکل پریشانی نہ ہوئے. آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ جو لوگ بھی کام کر رہے ہیں مختلف ہیلتھ میں ایجوکیشن میں رجسٹری برانچ میں تو ان تک ایک احساس پہنچتا ہے کہ کوئی ایسا سسٹم ہے کہ اگر کہیں غلطی ہو رہی ہو تو یہ سسٹم الارم بجا دیتا ہے. اب اس سسٹم سے میں آپ کے سسٹم سے میں انالائز کرتا رہتا ہوں. اسی بیس پہ آج ہم نے وہ ایک بدوملی ہمارا ہاسپٹل ہے وہاں دو نرسز کے متعلق کمپلینٹ آئی کہ انہوں نے 600 روپے وصول کیا. سو وی آر پروسیڈنگ اگینسٹ دیم. تو بڑا بینیفٹ ہے. آج رجسٹریشن کرانے آئے ہوئے اشہارتی رجسٹریشن تھا. اس تو پہلے بھی نظام سی کرپشن نظام سی. نظام ٹھیک ہو چکا ہے محسوس. ہاں جی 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 محسوس یہ ہوا جی کہ کام جڑا نا جی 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 ایک تو وہ تیزی ہے صحیح ہے. دوسرا یہ ہے کہ پہلے جس طرح کلرک لوگ اپنا کاغذ رکھ لینے سی نا جی بندے دے آن دے اوپر انہوں فائل نو کھول دے سی صحیح ہے. ہاں وہ سلسلہ نہیں ہو گیا جی. اور عام کو جب وہ رسید مل گیا ہم بہت خوش ہو گئے. ڈی سی او صاحب کا جو فون آ گیا ہم بہت زیادہ خوش ہو گیا کہ اس بات سے کہ اس نے فون ہمارے پاس کیا تھا. ہم ایک غریب آدمی تھا اس نے ہم کو فون کیا تھا. ہم اس بات میں بہت زیادہ خوش ہو گیا. سانو پہلے میسج گیا ایک دن اسی تے انا پڑھ پڑھ نہیں سکدے مثلا کہ میں تے انج میٹرک فیل ہاں بیگم بھی میٹرک فیل ہی تو اسی کسے کول پڑھایا پڑھایا ویسے یار پتہ نہیں کیڑا آیا. پھر اسی کہا کہ نہیں اوتے لکھیا سی محترمہ عظما تے انج ہو ہی نہیں سکدا کہ سانو ڈی سی صاحب میسج کرن. السلام علیکم. خالد محمود صاحب بات کر رہے ہیں. سر میں کمشنر صاحب کے دفتر سے بلال بات کر رہا ہوں. جی سر. سر وزیر اعلیٰ پنجاب میاں شہباز شریف صاحب نے ہماری ڈیوٹی لگائی ہے کہ ہم آپ جیسے شہریوں سے رابطے میں رہیں تاکہ حکومتی خدمات کو بہتر بنایا جا سکے. اس سلسلے میں آپ سے کچھ سوالات کرنا چاہ رہا تھا. جی سر. سر آپ نے 5 اپریل کو تو آپ جب کسی بھی بندے کو فون کرتے ہیں تو وہ بندہ بڑا چیلنج سے ڈیلائٹڈ فیل کرتا ہے. وہ اپنے آپ اس پوزیشن میں فیل کرتا ہے کہ میرے سے میرا حال احوال پوچھ رہا ہے, میری بیوی کا حال پوچھ رہا ہے اور ساتھ میں مجھ سے یہ بھی پوچھ رہا ہے کہ مجھے کس طرح کی وہاں پہ سروسز ملی ہیں. تو اس سے اس بندے کا گورنمنٹ کے اوپر اعتماد بڑھتا ہے کہ وہ فیل کرتا ہے کہ گورنمنٹ ہمارے جو ڈے ٹو ڈے مسائل ہیں اس کے ساتھ گورنمنٹ کا کنسرن ہے اور ہماری اور آپ اس بارے میں جاننا چاہتی ہے اور ہماری شکایات سن کے یا جو ہماری تکالیف ہیں ان کو دور کرنا چاہتی ہے. اور ڈیفینیٹلی جب میں اپنے کسی ووٹر اپنے حلقے کو فون کروں گی اور میں یا اس کو ایس ایم ایس کروں گی کہ جی آپ آج فلانی جگہ پہ گئے اور آپ کو یہ یہ آپ کی ٹریٹمنٹ ہوئی تو آر یو سیٹسفائیڈ, تو وہ بہت خوش ہوگا. حلقے کا نمائندہ میرے ووٹرز ہیں. آپ خود دیکھیں میں جب اپنے کسی بھی حلقے کے بندے کو فون کرتا ہوں اس سے اس کی بیوی کی یا اس کے جو فیملی جو بھی ممبر ہے بیمار ہے اس کی حالت دریافت کرتا ہوں
تو آپ دیکھیں نا اس کی بھی سمپتی میری طرف افیکٹ ہوں گی ڈیفینیٹلی. اس کا میرے اوپر بھی اعتماد ہوگا کہ دیکھیں گے ہمارا جو عوامی نمائندہ ہے وہ ہمارے معاملات کے ساتھ اس کو کتنا ہے, وہ سچی ہے, وہ ہم سے وہ پوچھ رہے ہیں اس معاملے. تو ایک تو وہ میری جو پولیٹیکل پوزیشن ہے وہ بھی ڈیفینیٹلی بڑھتی ہے. پھر بھی ایک نیکیکر کا کام تو سب سے پہلے ہے نا, کہ یہ غریب آدمی آپ اس کی تیمارداری کر رہے ہیں, اس کا لاب پوچھ رہے ہیں, اس کی مدد کرنا چاہ رہے ہیں, تو اللہ تعالیٰ کی ذات بھی خوش ہوتی ہے, آپ کا جو پولیٹیکل آپ کا سسٹم چل رہا ہے وہ بھی اسٹرینتھن ہوتا ہے. تو اس میں فائدہ ہی فائدہ ہے, نقصان والی بات تو میرے خیال میں کوئی بھی نہیں ہے. ویسے بھی ہم کتنے لوگوں سے دن میں باتیں کرتے ہیں, تو اگر تھوڑا سا ٹائم نکال کے ان سے کر لیں تو یہ تو بہت بڑی میرے خیال میں بہت زیادہ فائدے کی بات ہے. اس میں گورنمنٹ کی بڑی گڈ ویل ہے, اصل میں بات ہے نا, گورنمنٹ کے اوپر لوگوں کا جو ہے نا ایک اعتماد وہ یقیناً کرتا ہے. اگر ہم کر رہے ہیں تو ہم گورنمنٹ کے بہاف سے کر رہے ہیں. میں پہلے بھی یہ بات کر چکی ہوں کہ یہ پروگرام ڈی سی اوز کے تھرو اور پنجاب جو سول سرونٹ ہے آپ کے ان کے تھرو پنجاب گورنمنٹ نے شروع کیا. اس کی ایک تو افیکٹونیس اگر بہت اچھی طریقے سے ہو سکتی ہے اگر یہ پیرللی جو پبلک ریپرزینٹیٹیو ہیں ان سے بھی ہو.